प्रेसिडेंट ट्रम्प की पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है सईद आसिम मुनीर फील्ड मार्शल के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस उनसे बात हुई है और जिसकी प्रेसिडेंट ट्रम्प तस्दीक कर रहे हैं। पाकिस्तान का एक बड़ा कलीदी रोल रहा है बिफोर दिस इवन वॉर स्टार्टेड। पाकिस्तान की ये जंग नहीं है, लेकिन पाकिस्तान ज़ाहिर बात है दुनिया से खुद को कट के अलग तो नहीं रह सकता। दुनिया की तवज्जो का मरकज इस वक्त पाकिस्तान है। इस सारी वॉर के अंदर पाकिस्तान को भी जलाने की कोशिश थी। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं आज़ाद सियासत। मैं हूं नौशीन तारिक। व्यूअर्स, पाकिस्तानी अवाम और दुनिया भी जो है वो इस जंग की जहां पे असरात से मुतासिर हो रही है, वहीं कुछ दिन कबल ही जो है वो ईद के दिनों में जब ट्रम्प की तरफ से सीज़फायर की बात हुई तो ये खुशखबरी थी। अब फाइनेंशियल टाइम्स ये कह रहा है कि पाकिस्तान जो है वो ईरान इसराइल जंग में खुद को खसालिस के तौर पर पेश करने जा रहा है। इसके इंसाइट्स क्या हैं, इस पर बात करेंगे। इसके अलावा जो मजीद सूरत हाल डेवलप हो रही है उन इंसाइट्स पर भी हम बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी तज़किया करसन अयूब खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। आपने ईद पर भी मुझे बिजी रखा। हाँ जी। और आज फिर बुला लिया। मैंने कहा तो 4 दिन जरा रेस्ट दें मुझे। नहीं, जर्नलिस्ट का कहाँ रेस्ट अच्छा, करता है ना, आप देख ही आप रहे खुद बेचैन रू हैं। मैं तो खुद, मुझे तो खुद वो जो खबरें आ रही थी ना, बस मैं मुझे ओवर एक्साइटेड हो गई आप। हाँ ये है। अच्छा, अब खबर जो फाइनेंशियल टाइम्स की आई कि पाकिस्तान जो है वो खुद को सालिस के तौर पर इस जंग में पेश कर रहा है और इतवार के दिन जो है वो टेलीफोन पर फील्ड मार्शल की ट्रम्प से बात भी हुई है। उधर शहबाज शरीफ भी जो हैं वो ईरानी सदर से उनको इंगेज किए हुए हैं। ये एक अच्छी खबर है इस सिनेरियो में जब कि खत्ता जो है वो जंग के असरात से मुतासिर हो रहा है। आपको क्या लगता है कि ये कोई कॉन्क्रीट खबर है, ऐसी कुछ पॉजिटिव है या सिर्फ खबरों की हद तक है? देखिए, जब जंग हो रही हो तो दौराने जंग मुज़ाकरात की मेज पर जो है वो 2 फ्रीकैन के बैठने से मुतल्लिक खबर हवा में नहीं होती। और वो खबर जिसमें बताया जा रहा हो कि प्रेसिडेंट ट्रम्प की पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ है सईद आसिम मुनीर फील्ड मार्शल के चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस उनसे बात हुई है और जिसकी प्रेसिडेंट ट्रम्प तस्दीक कर रहे हैं। तो ये हवा में बातें नहीं होती, ये बातें ज़ाहिर बात है, ये हकीकत है। और इसमें कुछ थोड़ा बहुत नहीं, पाकिस्तान का एक बड़ा कलीदी रोल रहा है बिफोर दिस इवन वॉर स्टार्टेड। इस जंग के शुरू होने से पहले से पाकिस्तान ये रोल प्ले कर रहा है और थ्रू आउट पाकिस्तान इसके अंदर इंगेज रहा है। लेकिन हालिया कुछ दिनों में पाकिस्तान ने बहुत ज्यादा एफर्ट्स किए हैं, चाहे वो सऊदीज हैं, चाहे वो इरानियंस हैं, चाहे वो अमेरिकन हैं और इवन के दीगर मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज के साथ हमारी बात चलती रही है। इसमें टर्की के साथ हमारे रहे हैं, कतर के साथ रही है, एंगेजमेंट थ्रू आउट रही है। सही। अब इस सारा जो अमल है इसमें जो कि सबसे ज्यादा जो रोल हमारी मिलिट्री ने भी किया, हमारे सिविल साइड ने भी किया, प्राइम मिनिस्टर, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस, इन तीनों ने यानी अपनी रातें अपने दिन काम में लगाए हैं, यानी शब रोज ये काम करते रहे हैं। और यकीनी तौर पर जो करिश्मेटिक पर्सनैलिटी है सईद आसिम मुनीर की, उन्होंने इसमें बड़ा एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। इसी वजह से दुनिया भी उनका नाम ले रही है। मतलब रियलिस्टिकली बात की जाए तो इसमें शहबाज शरीफ साहब का रोल है और बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। हम तो अगर टेक्निकली देखें तो गवर्नमेंट में तो रोल ही उनका होना चाहिए, लेकिन कुछ चीजें रियलिटीज होती हैं। किसी के पास किसी को कन्विंसिंग एबिलिटीज हैं, वो उसमें जो अल्लाह ताला ने इनको एक करिश्मेटिक पर्सनैलिटी दी है, जो कम्युनिकेशन के ऊपर उनकी कमांड है, जितने वो वेल स्पोकन और क्लैरिटी के साथ गुफ्तगू करते हैं। सईद आसिम मुनीर, आपने कभी खताब नहीं सुना मेरे ख्याल से उनका? कभी खत नहीं, प्रॉपर खताब जो मैंने उनके 3-4 खताब सुने हैं उसमें एक जबरदस्त करते हैं। मतलब उनकी बेसिकली उनकी थिंकिंग कुरान पाक से जो है ना इंस्पिरेशन है। वो बुनियादी मरसूद से नाम रखा था, वो क्या था? कुरान पाक से। तो वो तमाम की तमाम चीजें ना उन्होंने सेंटर की। जब कुरान के साथ अपने आप को अटैच कर देना तो फिर अल्लाह ताला आपको दुनिया में जो है ना इज्जत देते हैं और अल्लाह ताला आपको जो है वो बुलंद मुकाम देते हैं। तो ये कुरान की वजह से जो सईद आसिम मुनीर अपनी जिंदगी में वो लेकर आते हैं तो उसकी वजह से उनको ये चीज दी है। लेकिन मैं को ये बताऊं, अभी पाकिस्तान को इस पर शुक्र अदा करना चाहिए अल्लाह ताला का। पाकिस्तान की ये जंग नहीं है, लेकिन पाकिस्तान ज़ाहिर बात है दुनिया से खुद को कट के अलग तो नहीं रह सकता। इस जंग के असरात दीगर खित्ते के ममालिक पर और पाकिस्तान के ऊपर भी आते हैं। तो पाकिस्तान के लिए तो बेहतर ये है कि हमारे पड़ोस में अमन हो, बिल्कुल। क्योंकि ईरान में क्या में अमन, ईरान की खुशहाली पाकिस्तान के मुफाद में है। पाकिस्तान यानी एक प्रोग्रेसिव ईरान देखना चाहता है। पाकिस्तान एक तरक्की करता खुशहाल ईरान देखना चाहता है। एक तो वो हमारा पड़ोसी है,
دوسرا وہ برادر اسلامی ملک ہے. بالکل. اچھا حسن، اس میں ایک اور سوال ہے کہ بہت سی رپورٹس جو ہیں وہ یہ بھی کہہ رہی ہیں کہ یہ ٹاک اس ہفتے متوقع ہیں. کیا پاکستان ان کو ہوسٹ کرے گا؟ کیا یہ اس ہفتے متوقع ہیں؟ پہلا سوال میرا یہ. دوسرا یہ ہے کہ جنگ روکنے کے لیے جو ایران نے 6 شرائط عائد کی ہیں، آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتی ہوں، کافی کڑی ہیں. ہر جانے کی ادائیگی، جنگ دوبارہ شروع نہ کرنے کی یقین دہانی، اور ان کا نیا مطالبہ یہ بھی ہے کہ امریکہ اپنی بیسس بھی ختم کرے مڈل ایسٹ سے. تو آپ کو لگتا ہے ان کڑی شرائط پہ کہیں وہ مانے گا، یا ہم وہ رول پلے کر سکیں گے کہ دونوں کچھ ون ون سچویشن پہ آ کے یہ جنگ رک جائے؟ ایک دن پہلے دیکھیں، 2 دن پہلے دیکھیں، پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کہا تھا دیر از اے پروگرس آن اے بیک گراؤنڈ ٹاکس ود ایران. ایران تو انکار کر رہا ہے نا، ایران تو کہہ رہے ہیں کہ اس میں ہوئی ہے باتیں، پروگرس ہوئی ہے، ہو چکی ہے پروگرس. اچھا، ہماری جو ایرانین سائڈ کے ہمارے بھائی ہیں نا، ان میں تھوڑا سا ایک ایشو ہے ریجڈنس کا. دیکھیں، میں یہ بتاؤں کہ ایران نے دنیا میں ثابت کر دیا ہے کہ ایرانی ایک قوم ہے. بالکل، وہ ہجوم نہیں ہے، وہ قوم ہے. وہ مطلب اپنی زندگی جو ہے نا وہ دے سکتے ہیں، لیکن وہ جھکنا نہیں آتا ان کو. میں یہ بتاؤں آپ کو، ایران نے ثابت کر دیا ہے. مطلب وہ اللہ تعالیٰ کے سامنے جھکیں گے، باقی کسی طاقت کے سامنے وہ کسی کو طاقت مانتے ہی نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو اچھی بات ہے جی، ایک مومن کو ایسا ہی ہونا چاہیے، صرف کا سر اللہ کے سامنے جھکے، جو کہ اچھی بات ہے. لیکن صلح حدیبیہ میں جس طرح سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت موجود ہے، بالکل، کہ آپ یعنی آپ اسٹرانگ پوزیشن پر ہوتے ہوئے بھی ایسی فلیکسیبلٹی شو کرتے ہیں جس کا ان دی اینڈ پاکستان جو مسلمان کو فائدہ ہوا تھا. تو یہ وہی چیز ہے کہ مسلمان بڑے دل برداشتہ تھے اس ٹائم، لیکن 1 سال بعد مکہ فتح ہوا بغیر ایک بندہ قتل کیے. ٹھیک ہے. تو وہ وزڈم تھا پروفٹ محمد کا، اور وہ مذاکرات کے اندر لچک دکھانے کی وجہ سے یہ فروٹس جو ہیں وہ پروڈیوس ہوئے جو ہمیں ملے. یہی بات جو ہے ایران کو بھی دیکھنا چاہیے کہ دیکھیں، نہ جھکنا ایک الگ بات ہے، لیکن مومن کی یہ نشانی ہے کہ وہ فلیکسیبلٹی شو کرتا ہے مذاکرات کے اندر. صحیح، یہ بات یاد رکھیں. یہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی سے ہم نے سیکھا ہے. تو اور یہ ان کی ہر زندگی کے ہر ایک قدم ہے نا، وہ بیسکلی گائیڈنس ہے ہم مسلمانوں کے لیے، اس کو اڈاپٹ کیا جائے. تو الحمدللہ جی، ایرانی میرے خیال سے انہوں نے ثابت کر دیا، اور I'm sure کہ یہ معاملات کافی نزدیک ہو چکے ہیں. تبھی اس معاملات جو ہے نا اس نیچ کے اوپر مذاکرات کی میز پر آ رہے ہیں. یہ اس ہفتے ہوگا یا یہ اس ہفتے نہیں ہوگا، یہ کچھ کہنا قبل وقت ہے، لیکن میرے خیال سے کافی کوششیں ہو رہی ہیں. یہ تو چلیں ایک اچھی خبر ہے کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے تو یہ تو پوری دنیا کی اس میں اور ہمارے مفاد میں بھی ہے. لیکن ہمارے پڑوسی ملک میں کافی صف ماتم بچ گیا ہے اس بات. پہلے تو اپوزیشن نے مودی کو لتاڑا کہ آپ نے نیتن یاہو کو ہمارا ابا کیوں بنا دیا، یہاں گیس شارٹیج اتنی ہو گئی ہے، ان کی معیشت. اور پہلی بار حسن میرے خیال سے پچھلے 3 سالوں میں پاکستانی روپی کے مقابلے میں انڈین روپی کمزور دکھ رہا ہے مارکیٹ میں. یہ میں ابھی لیٹسٹ میں دکھ رہا ہے. اٹس اے ویری انیوژل تھنگ جس پہ بہت بات ہو رہی ہے، اور انڈیا میں بہت فیوریبل ہے. اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ پاکستان کی ایک اور سفارتی کامیابی بھی ہے یہ ایک طرح سے دیکھا جائے تو، اور مجھے لگتا ہے کہ وہی مئی کی جنگ جیتنے کے ثمرات ہی ہیں. نہیں دیکھیں، جنگ کے بعد جو آپ کی پوزیشن بنی ہے، اس کے بعد آگے آپ آگے چلے ہیں. آپ نے وہاں پر خود کو یعنی اس پر جشن نہیں مناتے رہے، آپ نے اپنی کاوشیں جاری رکھی ہیں. دیکھیں، اس وقت پوری دنیا اس کو ایک امید کی کرن کے طور پر دیکھ رہی ہے کہ یہ مذاکرات ہوں گے، جنگ بند ہوگی، دنیا دوبارہ معمول کے اوپر آئے گی. ٹھیک ہے. مڈل ایسٹ میں لوگ دیکھ رہے ہیں، اور مڈل ایسٹ کے اندر یورپین امریکنز بیٹھے ہوئے ہیں. یورپ نے اس میں جو ہے وہ امریکہ کو اپنا کولڈ شولڈر دیا، اور امریکہ اس وقت اپنی آنکھیں دکھا رہا ہے یورپ کو. تو دنیا کی توجہ کا مرکز اس وقت پاکستان ہے. تو ظاہری بات ہے انڈیا کے اندر یہ چیز ان کو پسند تو نہیں ہے. وہ تو اس خطے کا چودھری خود کو کہتا تھا، لیکن اس ٹائم اللہ تعالیٰ پاکستان کو یہ عزت اللہ تعالیٰ نے بخشی ہے. تو پاکستان کو میں یہ کہہ رہا ہوں، اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. سنسیئرٹی کے ساتھ ایفرٹ کر رہے ہیں. دیکھیں، میں یہ بات ہوں کہ موجودہ ہمارے سیٹ اپ میں جب سے سیٹ اپ ہوا ہے، دیکھیں چلیں وہاں پر ہمارے کا حق تو جنگ ہوگی، پاکستان جیت گیا، فوج جیت گئی، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو کچھ ہو رہا ہے نا، دنیا میں نام آ رہا ہے نا، کیوں آ رہا ہے؟ تو کچھ نہ کچھ کر رہے ہیں نا جی، اور کچھ اللہ کی مدد بھی ہے. تو یہ ہمارے لیے یعنی خوشی کا ایک مقام ہے. اور میں بتاؤں کہ ہمارے اوپر ڈیورنگ دس وار بڑی تفریق ڈالنے کی کوشش کی گئی، بڑا پلوٹ کرنے کی کوشش کی گئی لوگوں کے مائنڈ کو. اب پاکستان کے اندر تباہی چاہ رہے تھے، یہ چیزیں چاہ رہے تھے. پاکستان نے بڑے بہترین انداز کے اندر اس ساری یعنی انٹرنل جو کہ چنگاری جو ہے وہ لگانے کی، اس کو آگ لگانے کی کوشش کی تھی، چنگاری کے ذریعے اس کو کنٹرول کیا. نہ صرف یہ کیا بلکہ اپنے تعلقات سعودی عرب کے ساتھ بھی بدستور اچھے رکھے، ایران کے ساتھ بھی اچھے رکھے،
اور امریکہ کے ساتھ بھی اچھے رکھے. ہاں. آپ یہ دیکھیں نا کہ اس ساری وار کے اندر پاکستان کو بھی جلانے کی کوشش تھی, پاکستان کے اندر تباہی لانے کی کوشش تھی, لیکن پاکستان نے بڑے بہترین انداز سے انٹرنل ایشوز کو بھی ہینڈل کیا اور ایکسٹرنلی بھی اپنے آپ کو جو ہے وہ منوایا. تو صرف ہمارے اندر جو کمزوری تھی, جو ہم نے اپنے جو اخراجات ہیں اور آمدن ہے اس کے یعنی وہ چیز کو دیکھتے ہوئے ہم نے کنٹرول نہیں کر سکے, تو ہم فائنینشلی طور کے اوپر آج اتنے طاقتور نہیں ہیں. لیکن جن کے پاس پیسے آ گئے فائنینشلی, لیکن ان کے پاس یہ مائٹ نہیں تھی جو ہمارے پاس ہے الحمدللہ, ملٹری مائٹ. اور دنیا میں آج بات یہ ہے کہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس. تھینک یو ویری مچ.